الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم قرنهم أشد منهم بطشا فنقضوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد فقال تبارك وتعالى أيضا قالوا طيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون بزرگان محترم نوجوان بھائیو اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر چھوٹی بڑی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور ہم سب کا تنہا معبود برحق بھی ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی ہر ضروری بات ہم اور آپ کو سکھلائی، ہمارے اور آپ کے ایمان عقیدے، ہمارے اور آپ کی عبادات، ہمارے اور آپ کے معاملات، ہمارے اور آپ کے اخلاق اور عادات، سب کو سدھارنے اور سنوارنے والی تعلیمات ہم اور آپ تک پہنچائی ہیں۔ حاضرین، جمعہ سفر کا مہینہ شروع ہوا ہے۔ یہ جو سفر کا مہینہ ہے، سال کے 12 مہینوں جیسا ایک مہینہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیدا کیا ہوا بنایا ہوا یہ مہینہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیگر مہینوں جیسا اس مہینے کو بھی مسلمانوں کے لیے، عام انسانوں کے لیے، ہر طرح کی مصروفیات کا، ہر طرح کے کاموں کا مہینہ بنایا ہے۔ لیکن ہمارے سماج اور معاشرے میں، ہمارے ماحول میں، ہمارے اپنے لوگوں میں،
مردوں میں عورتوں میں ایک بات اس مہینے کے بارے میں مشہور یہ ہے کہ یہ مہینہ منحوس مہینہ ہے، نحوست والا مہینہ ہے، یعنی بے برکتی والا مہینہ ہے. اس مہینے کو برکت سے خالی ایک مہینہ تصور کرتے ہیں، سمجھتے یہ ہیں کہ اگر اس مہینے میں کسی بھی کام کی شروعات کی جائے، شادی کریں، نکاح کریں، کاروبار کا آغاز کریں، کسی بھی کام کا آغاز کریں، تو وہ کام کامیاب نہیں ہوتا، بے برکتی اس میں آ جاتی. اسی لیے اس مہینے میں کوئی اچھا کام، کوئی نیا کام کرنے سے لوگ ڈرتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ یہ مہینہ بے برکتی کا مہینہ ہے. اس لیے آج میں نے مناسب سمجھا کہ قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں یہ جو بے برکتی کا معنی جو سمجھ میں آتا ہے لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھا ہوا ہے، کبھی کسی وقت کو بے برکت سمجھتے ہیں، کسی مہینے کو بے برکت سمجھتے ہیں، کسی دن کو بے برکت سمجھتے ہیں، الگ الگ چیزوں کو جو یہ بے برکت سمجھنے کا جو تصور لوگوں کے اندر ہے، قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے اور نبی علیہ السلام نے ہم اور آپ کو اس سلسلے میں کیا سکھلایا بتلایا ہے، آج آپ کے سامنے رکھ دو تاکہ ہم اور آپ سب سے پہلے تو خود ہم اپنی اصلاح کر لیں، اپنے ایمان کو مضبوط کر لیں. اگر کہیں ہمارے دل میں بھی شبہ ہے، کسی قسم کا ڈر ہے یا کسی قسم کا خدشہ ہے، وہ نکل جائے اور پھر ہم اپنے سے آگے بڑھ کر اپنے گھر بار، اپنے خاندان قبیلے اور ہمارے اور آپ کے بستی محلے کے اپنے مسلمانوں کو، حتیٰ کہ دیگر غیر مسلموں کو بھی یہ مسئلہ سمجھانے کی کوشش کریں کہ یہ جو لوگوں نے ذہن میں بات بٹھا لی ہے کہ کسی نہ کسی چیز کو بے برکتی کا سبب مان لے، مشہور ہو گیا، کبھی کسی نے کسی چیز کو بے برکتی کا سبب مان لیا، کسی نے کسی وقت کو بے برکتی کا سبب مان لیا، تو اس کی حقیقت کیا ہے یہ مسئلہ ہم اور آپ کو سمجھ میں آ جائے. بھائیوں، اب اس کے کہ میں بات کو آگے بڑھاؤں، پہلے یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ تصور ہمارے سماج میں کہاں کہاں پایا جائے. سفر کے مہینے کو بے برکتی کا مہینہ سمجھتے ہیں، دنوں میں بعض لوگ منگل کے دن کو بے برکتی کا دن سمجھتے ہیں، منگل کے دن کو کوئی اچھا دن نہیں سمجھتے. لوگ بعض جانوروں کو بے برکتی کا سبب سمجھتے ہیں، بلی راستہ کاٹ گئی، آگے سے نکل گئی، آدمی واپس لوٹ آتا ہے، کہتا نہیں اس میں بے برکتی، نحوست ہے، اس میں نحوست تصور کرتا ہے. بہت سارے لوگ ہیں، کچھ لوگوں کے بارے میں مان لیتے ہیں کہ یہ آدمی منحوس ہے، اس کی شکل اگر دیکھ لی کوئی کام صحیح نہیں ہو سکتا، اس کا سامنا ہو گیا، کام کے لیے گھر سے نکلا، فلاں آدمی نظر آ گیا، آدمی ویسے ہی واپس لوٹ آتا ہے. کیوں؟ کہا اس کی شکل اگر دیکھ لی تو اب تو میرا کام پورا نہیں ہو سکتا. لوگوں میں مشہور ہوتا ہے کہ بستیوں میں ایسا ہے، ایسے ہی اگر اللہ نہ کرے کسی گھر میں کوئی بیوہ عورت کم عمری میں بیوہ ہو جائے، تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی بھی خوشی کی مجلس میں ایسی بیوہ عورت کا آ جانا، ایسی بیوہ عورت کا آ جانا، یہ بے برکتی کا باعث، بیوہ کو منحوس سمجھتے ہیں لوگ ہمارے سماج کے اندر. بہت سارے لوگ ہیں، مخصوص پرندے جیسے الو، اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا ایک پرندہ ہے، اللہ نے اسے ایسا بنایا ہے کہ وہ اندھیروں میں جیتا ہے، دن میں اسے نظر نہیں آتا، لوگوں نے الو کو نحوست کی علامت سمجھ لیا، حالانکہ شکل و صورت اگر آپ دیکھیں اتنا پیارا ہے، اتنا خوبصورت پرندہ ہے، لیکن لوگوں نے الو کو نحوست کا سبب سمجھ لیا. اور ایسے ہی لوگوں کے پاس الگ الگ تصورات ہیں، چھپکلی، دیواروں پہ چھپکلی آپ نے دیکھی ہے، اگر وہ کسی دن اگر آواز کرنے لگے، مغرب کے بعد آواز کرے، مغرب سے پہلے آواز کرے، لوگ کہتے ہیں گھر میں بے برکتی آنے والی ہے. رات میں اگر کسی کے گھر کی چھت پر کوئی کوا بیٹھ کر پکارنے لگے، کوا تو دن میں ہوتا ہے، رات میں اگر پکارنے لگے، بعض علاقوں میں ہم نے سنا کہ اسے بے برکتی کا سبب مانتے. کسی گھر میں اگر رات کے وقت میں الو پکارتا ہوا سنائی دینے لگے، الو کی آواز اگر سن لے تو لوگ کہتے ہیں کہ الو ویرانے کی علامت ہے، گھر ویران ہو جائے گا، برکت ختم ہو جائے گی. سبحان اللہ، لوگوں کے پاس ایسے اتنے خیالات ہیں، میں نے صرف چند باتیں آپ کے سامنے ذکر کی. کوئی بھی مسئلہ آپ دیکھ لیں اس قسم کا، کسی جگہ کو منحوس سمجھتے ہیں، کسی وقت کو منحوس سمجھتے ہیں، کسی مہینے کسی دن کو منحوس سمجھتے ہیں، یا پھر کسی انسان کو، کسی جانور کو، کسی پرندے کو منحوس سمجھتے ہیں. اسلامی شریعت کی نظر میں اس سلسلے میں ہم اور آپ کو اسلام نے کیا بتایا، کیا سمجھایا، یہ آج ہم اور آپ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. بھائیو دیکھو، ایک بات یاد رکھو، قرآن و سنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت ہی بنیادی عقیدہ مجھ کو اور آپ کو دیا،
مجھ کو اور آپ کو ایک بنیادی عقیدہ اسلام نے سمجھایا ہے, اور وہ عقیدہ یہ ہے کہ یاد رکھو تمہارے ہر قسم کے نفع اور نقصان کا مالک صرف اللہ تبارک و تعالیٰ, تمہارے ہر قسم کے نفع اور نقصان کا مالک صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. دنیا میں کسی کے بھی ہاتھ میں تمہیں نفع پہنچانے کی بھی طاقت نہیں, تمہارا نقصان کرنے کی بھی طاقت ان کے ہاتھ میں اللہ نے نہیں دی. اللہ تعالیٰ ہی کے ہاتھ میں نفع و نقصان کے سارے معاملات ہیں. اللہ کی مرضی ہوگی تو کوئی چیز دنیا کی تمہیں نقصان پہنچا پائے گی, اور اللہ کی مرضی نہیں ہوگی دنیا کی کوئی چیز تمہیں نقصان نہیں پہنچا پائے گی. یہ برکت بے برکتی یہ نفع و نقصان ہی کی شکل ہے. آپ کے گھر میں برکت آتی ہے, یہ اللہ کی طرف سے نفع ہے جو آپ کے گھر میں آ رہا ہے. آپ کے گھر سے برکت ختم ہو جاتی ہے, مشکلات آتی ہیں, پریشانیاں آتی ہیں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے بے برکتی ہے, اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے آپ کے گھر کے اندر بے برکتی آتی ہے. یہ بات قرآن مجید کے اندر اور احادیث کے اندر اللہ تعالیٰ نے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے الگ الگ مقامات پہ بیان کرنا. اللہ نے فرمایا قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اے اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے اللہم, اے اللہ مالک الملک ہر قسم کی ملکیت کا مالک, ہر قسم کی بادشاہت کا مالک, تؤتی الملک من تشاء تو جسے چاہے بادشاہت یا ملکیت عطا کرتا ہے, وتنزع الملک ممن تشاء تو جس سے چاہے ملکیت یا بادشاہت چھین لیتا ہے, وتعز من تشاء تو جسے چاہے عزت دیتا ہے اور تو جسے چاہے ذلت دیتا ہے, بیدک الخیر خیر کے سارے معاملات تیرے ہی ہاتھ میں ہیں اور شر کے معاملات بھی اللہ ہی کے ہاتھ میں ہیں, لیکن یہ ادب ہے کہ شر کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کی جائے. بیدک الخیر خیر و شر کے سارے معاملات تیرے ہی ہاتھ میں ہیں, انک علی کل شیء قدیر یقیناً تو ہی ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. معلوم کیا ہوا کس کے ہاتھ میں نفع و نقصان ہے؟ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دعائیں پڑھا کرتے تھے ان میں ایک دعا کے کلمات یہ بھی ہیں, اللہ کے نبی پڑھا کرتے تھے اللہم لا مانع لما اعطیت, اے اللہ تعالیٰ تو اگر دینا چاہے تو کوئی روکنے والا نہیں, ولا معطی لما منعت اور اگر تو روک لے تو کوئی دینے والا نہیں ہے, ولا ينفع ذا الجد منك الجد تیرے مقابلے میں کسی بھی آدمی کا نصیب بھی کام نہیں آ سکتا, نصیب تو اصل وہی ہے جو تو دے. سبحان اللہ, یہ اسلامی شریعت کی بڑی واضح تعلیم ہے. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو یہ عقیدہ سکھایا, کہا دیکھو سنو اگر سارے جن و انس مل کر تمہارا اگر کچھ بھلا کرنا چاہے, تمہارا کچھ فائدہ کرنا چاہے, وہ نہیں کر سکتے الا ما قد كتب الله لك, وہی جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے حق میں لکھا ہے. تو معلوم ہوا کسی کے کہنے سے کسی کے چاہنے سے ہمارا بھلا نہیں ہو جاتا, اللہ نے لکھا ہے تبھی ہوگا. اور آگے یہ بھی فرمایا سارے انسان مل جائیں, سارے جنات مل جائیں, سب کے سب مل کر تمہارا نقصان کرنا چاہے, لم یضروک الا بشیء قد کتبہ اللہ علیہ, وہی نقصان کر پائیں گے جو اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھا ہے, تمہارے نصیب میں لکھا ہے. اس لیے سب مل کر بھی کوشش کر لیں تمہاری بے برکتی کا سبب نہیں بن سکتے, تمہارے گھر سے برکت کو مٹا نہیں سکتے, ختم نہیں کر سکتے. برکت آئے گی تو اللہ کی طرف سے, فائدہ آئے گا تو اللہ کی طرف سے, بے برکتی آئے گی تو اللہ کے حکم اور اس کی اجازت سے, اور اگر آپ کو مجھ کو نقصان پہنچے گا تو اللہ کے حکم سے. اسی لیے سورہ بقرہ میں اگر آپ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ نے جادوگروں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ, کہ یہ جادوگر کسی کا کوئی نقصان نہیں کر سکتے. بڑے سے بڑا جادوگر, عیار سے عیار ہو, مکار سے مکار ہو, طاقتور سے طاقتور ہو, دنیا میں بڑا شہرہ ہو, اس کی شہرت ہو, پہچان ہو, وہ کوئی بھی ہو, تمہارا نقصان نہیں کر سکتے, کسی کا کوئی نقصان نہیں کر سکتے, الا باذن اللہ, مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ چاہے تمہارے ساتھ برا ہو نا تبھی وہ تمہارا کچھ بگاڑ سکتے ہیں. حاضرین گرامی, اس بنیادی عقیدے کا مطلب یہ ہوا کہ اب اس عقیدے کے بعد ہم اور آپ کو اللہ ہی سے ڈرنا چاہیے, اللہ کے علاوہ کسی چیز سے ڈرنا نہیں چاہیے.
اور احتیاط اور بچنا اگر ہے تو انہی چیزوں سے احتیاط اور بچنے کی کوشش کرنی چاہیے جن سے اللہ تعالیٰ نے بچنے اور رکنے کا حکم دیا ہے یا بچنے اور رکنے کی اجازت دی. بیل کے پیچھے جا کر لات کھانا اسلام نہیں سکھاتا. آپ سانپ کے سامنے جا کر اپنے آپ کو ڈسوانے اسلام نے یہ نہیں سکھایا. اس لیے کہ اللہ نے یہ بات بتا دی ہے, قرآن و سنت سے یہ بات ثابت ہے اور تجربے کی روشنی میں یہ بات مسلمہ ہے کہ یہ زہریلے ہیں. بیل سینگ مار سکتا ہے, لات مار سکتا ہے, آپ کو سانپ ڈس کر زہر سے نقصان پہنچا سکتا ہے, لیکن یہاں بھی آپ کو احتیاط جانور سے کرنی چاہیے, ڈرنا اللہ ہی سے چاہیے. آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ سانپ میں زہر ہے, لیکن اگر اللہ نے نہیں چاہا تو سانپ کا زہر بھی میرا نقصان نہیں کر سکتا. اللہ نے نہیں چاہا تو بیل کتنا ہی زیادہ سینگدار ہو وہ مجھے سینگ مار کر میرا نقصان نہیں کر سکتا. اللہ نے دشمن ہمارے بنائے ہیں دنیا کے اندر, انسانوں میں سے دشمن ہیں, شیطانوں جنوں میں سے دشمن ہیں, وہ بھی ہمارا نقصان پہنچانے کے لیے وہ کوشش کر سکتے ہیں, لیکن ان کی کوشش سے ہمارا نقصان ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا. اللہ نے چاہا تو نقصان ہوگا, ورنہ وہ کوشش کر کے بھی ہمارا نقصان نہیں کر سکتے. نفع نقصان کا معاملہ صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. اسی لیے پہلی بنیادی بات یاد رکھو, برکت بے برکتی کا معاملہ غیر اللہ سے نہ جوڑو, وہ اللہ تعالیٰ ہی کے اختیار میں. اب اس کے بعد کن چیزوں سے برکت آئے گی اور کن چیزوں سے بے برکتی آئے گی, برکت رخصت ہوگی, یہ بھی قرآن و سنت کی روشنی میں متعین ہونا چاہیے. اب جو میں نے بات آپ کے سامنے رکھی کہ لوگ نحوست کئی چیزوں میں مانتے ہیں, کسی دن کو منحوس مانتے ہیں, کسی وقت کو منحوس مانتے ہیں, کسی جانور کو منحوس مانتے ہیں, لمبی فہرست میں نے گنائی. یہاں سیدھا سوال ہم اور آپ یہاں سمجھ لیں, کیا اللہ تعالیٰ نے ایسی کسی بے برکتی کے سبب کو ہمارے سامنے بیان کیا؟ ایسا کوئی سبب قرآن و سنت میں اللہ نے بیان کیا ہے کہ یہ دن منحوس ہوتا ہے, یہ وقت منحوس ہوتا ہے؟ قرآن و سنت میں اگر ہم اور آپ دیکھیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ بندے جب گناہ کرتے اور گناہ کرنے کے بعد ان کے اپنے گناہوں کی سزا جب دنیا میں ملتی ہے تو یہ وقت اس بندے کے حق میں منحوس ہو سکتا ہے. جس نے گناہ کیا اس آدمی کو اس کے اپنے گناہوں کی سزا دنیا میں دی جا رہی ہے, تو یہ نحوست, یہ بے برکتی خود کے گناہوں کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ قمر میں قوم کو عذاب دیتے ہوئے کہا فی ایام النحسات, بے برکتی کے دن تھے, نحوست کے دن تھے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے اپنے اوپر عذاب مسلط کر. اس اعتبار سے دیکھیں تو نحوست کا تعلق کسی اور سے نہیں, خود ہمارے اپنی بدعمالیوں, ہمارے اور آپ کے گناہوں سے, ہمارے اور آپ کے گناہ. اور یہ سزا جمعہ جیسے مبارک دن بھی مجھے اور آپ کو مل سکتی ہے, جمعہ مبارک دن ہے, لیکن میں نے اپنے گناہوں سے اپنے حق میں اسے غیر مبارک بنا لیا. اچھے سے اچھے مقام مسجد میں بیٹھا ہوا ہوں لیکن مجھے عبادت کی توفیق نہیں ہو رہی ہے, یہ میرے گناہوں کی سزا ہے کہ مسجد تو برکت کی جگہ ہے لیکن میں برکت سے محروم کر دیا گیا ہوں. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے نحوست یا بے برکتی اگر آ سکتی ہے تو یہ شکل ہو سکتی ہے کہ میرے اپنے گناہ کسی بھی مقام پہ, گھر میرے گھر میں رہتے سارے لوگ خوش ہیں, سارے لوگوں کو اللہ نے اطمینان دیا ہے, لیکن میرے گناہ اتنے زیادہ میری زندگی سے سکون ختم ہو گیا. ایک ہی چھت کے نیچے رہنے والے 10 لوگوں میں 9 کے 9 خوش ہیں, میں اکیلا پریشان ہوں. یہ بے برکتی کہاں سے آئی؟ گھر کا مسئلہ نہیں, بیوی منحوس نہیں, بچے منحوس نہیں, گھر کا کوئی فرد منحوس نہیں, یہ میرے اپنے اعمال کی نحوست ہے, بے برکتی ہے جو مجھ کو اور آپ کو برباد کرتی ہے. اس سے ہٹ کر کسی مقام کو, کسی جگہ کو, کسی وقت کو, کسی چیز کو منحوس سمجھ لینا, اسلامی شریعت نے کہا کہ یہ حرام اور ناجائز ہے. کوئی چیز منحوس نہیں ہوتی, کوئی وقت منحوس نہیں ہوتا, کوئی جانور منحوس نہیں ہوتا, کوئی واقعہ, کوئی حادثہ نحوست کو بتانے والا نہیں ہوتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا قیرا, لوگو یہ جو بدفالی لیتے, بدشگونی لیتے, بے برکتی کا اشارہ سمجھ کر لوگ کچھ چیزوں کو قبول کرتے, نحوست کا سبب سمجھتے, لا قیرا, اس کی کوئی حقیقت نہیں, لا قیرا, اس کی کوئی حقیقت نہیں. یہ بے برکتی کا عقیدہ اسلام کی نظر میں غلط ہے, صحیح نہیں ہے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اتنا ہی نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الطیرۃ شرک. اللہ کے نبی نے کہا یہ بدفالی لینا, نحوست کا عقیدہ رکھنا,
بے برکتی کے سبب کے طور پر کچھ علامتیں کچھ نشانیاں رکھ لینا، یہ شرک ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ. اس لیے کہ نفع و نقصان کا معاملہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. آپ نے کیا کیا؟ کبھی آپ نے بے برکتی کو انسانوں سے جوڑ لیا، کبھی کچھ جانوروں سے جوڑ لیا، کبھی آپ نے در و دیوار سے، جگہ اور وقت سے جوڑ لیا. نفع و نقصان پہنچانے والا گویا اللہ نہ ہو کر یہ دنیا کی مخلوقات میرے اور نفع و نقصان کے ذمہ دار ہو گئے. اگر ایسا کوئی عقیدہ رکھتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا الطیرۃ شرک، یہ بدفعلی لینا یہ شرک ہے، یہ بدفعلی لینا شرک ہے، یہ بدفعلی لینا شرک ہے. بھائیو، زمانے جاہلیت کے لوگ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں بھیجے گئے، زمانے جاہلیت کے لوگوں کا طریقہ یہ تھا کہ وہ کیا کرتے تھے، بدفعلی لینے کا ان کے پاس ایک خاص طریقہ تھا. کوئی بھی کام شروع کرنا ہوتا، کوئی بھی کام، کسی بھی کام کی ابتدا کرنی ہوتی، سفر کے لیے نکلنا ہوتا، تو وہ پرندہ لاتے، پرندہ لا کر اڑاتے. اڑنے کے بعد پرندہ دائنے طرف چلا جاتا، کہتے یہ سفر بابرکت ہوگا، یہ کام برکت والا ہوگا. اگر وہ پرندہ اڑنے کے بعد بائیں طرف لیفٹ سائڈ میں چلا جاتا، کہتے کہ یہ کام ہونے والا نہیں، اس میں کوئی خیر نہیں. یہ ان کا اپنا عقیدہ ہوتا تھا. کبھی کیا کرتے، پرندے نہیں اڑاتے، کعبۃ اللہ میں آتے، کعبۃ اللہ میں جو بت رکھے ہوئے تھے، ان بتوں کے پاس کچھ تیر رکھے ہوئے تھے. تیر میں سے بعض تیروں پہ نام لکھا تھا جس کا معنی ہاں، یس، اور کچھ تیروں پہ لکھا ہوا تھا لا، مطلب نہیں، صحیح نہیں ہے. تو آدمی کیا کرتا، جو کچھ اس نے اپنے معبود کے سامنے گڑگڑانا ہوتا گڑگڑا لیتا، پھر تیر نکالتا. اگر تیر وہ نکلتا جس پہ نام لکھا ہے، یس لکھا ہے، کہتا یہ کام کرنا چاہیے، مجھے غیب سے اشارہ ملا ہے، مجھے ہدایت ملی ہے، یہ برکت والا کام ہے. اور وہی اگر بے برکتی کا معاملہ ہوتا، لا نکلتا، تو کہتا یہ بے برکتی کا معاملہ ہے، یہ کام ہونے والا نہیں ہے. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے کی یہ شکل ذکر کرتے ہوئے کہا لا طیرہ، یہ پرندے اڑا کر دائیں بائیں جانے پر طے کرنا کہ یہ برکت کا سبب ہے، بے برکتی کا سبب ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں، یہ غلط ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. آج ہمارے اپنے معاشرے میں ہے یہ بات. اتنی شکلیں میں نے بتائی، اس سے ہٹ کر ایک اور شکل بھی ہے جسے ہم فال نکالنا کہتے ہیں. فال نکالنا کہتے ہیں، طوطے کے ذریعے فال نکالتا ہے، یا مختلف چٹھیاں بنا کر ڈالتا ہے، چٹھیوں میں سے نکالتا ہے فال. اور حد تو یہ ہے، فال نکالنے والوں کی شکی یوں کہ یہ جہالت کی انتہا ہے. آج کل تو لوگ قرآن سے فال نکالتے ہیں. آپ کو پتا ہے قرآن سے کیسے فال نکالتے ہیں؟ بیٹھ گئے اور قرآن درمیان سے ایسے ہی کھول لیا، کھولنے کے بعد داہنے طرف سب سے پہلا لفظ کیا آیا؟ اگر کوئی شریعت کا حکم دینے والی آیت آئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے بھی حکم ہے کہ میں یہ کام کروں. اگر پہلی آیت ایسی کوئی آ گئی جس میں کسی بات سے منع کیا گیا، کسی قوم پہ عذاب کا تذکرہ ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ مجھے کام نہیں کرنا چاہیے. سبحان اللہ، جو کتاب آپ کو صحیح عقیدہ سکھاتی ہے، جو قرآن آپ کو اللہ تعالیٰ کے بارے میں صحیح عقیدہ دیتی ہے، اسی کتاب سے بد عقیدگی پھیلائی جا رہی ہے، اسی کتاب سے بدفعلی لے جا رہی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صاف لفظوں میں یہ بات بیان فرمائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس آدمی کو نیک فال یا بد فال لینے کی یہ جو عادت کا معاملہ ہے، اگر کوئی آدمی کوئی کام کرنا چاہ رہا تھا لیکن اس نے فال نکالا، فال نکالنے کے بعد اپنا کام کرنے سے رک جاتا ہے، تو اس آدمی نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے، اس آدمی نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا ہے. اب آپ گھر سے نکلے، سامنے کوئی انسان نظر آ گیا جس کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ منحوس ہے، آپ واپس لوٹ کر آئے، آپ کے لوٹ کرانا شرک ہے. آپ گھر سے نکلے، بلی نے راستہ کاٹ دیا ہے، آپ وہیں سے واپس لوٹ کر آ گئے، آپ نے شرک کیا ہے. آپ کسی بھی ایسی چیز سے جس جو کام آپ کرنے کا ارادہ رکھتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے، لیکن آپ کے ساتھ کوئی معاملہ ہوا، آپ نے اسے بے برکتی کا سبب مان لیا اور لوٹ کر آ گئے، اللہ کے نبی نے کہا یہ بدفعلی، یہ جو نحوست کا تصور جس آدمی کو اپنی ضرورت سے روک دے، اس آدمی نے شرک کیا، اس آدمی نے شرک کا کام کیا. بھائیو، آج میرے اور آپ کے سماج کے ان مسائل کو ہم کو سمجھ کر سمجھانے کی ضرورت ہے. آج ہم اللہ تعالیٰ سے شاید اتنا نہیں ڈرتے جتنا زیادہ دنیا کی چھوٹی موٹی بے حقیقت چیزوں کا ڈر ہم نے اپنے دلوں کے اندر بٹھا کے رکھا ہے. سبحان اللہ، گناہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا ڈر نہیں ہوتا، تجارت کرتے ہوئے
کسی آدمی کی شکل دیکھ لی، کسی پرندے کی آواز سن لی تو آدمی زیادہ ڈرتا ہے. یہ کیسا ایمان ہے، یہ کیسا عقیدہ ہے جو ہم اور آپ کو اپنے رب سے نہ جوڑ کر دنیا کی ان بے حقیقت چیزوں سے ڈراتا ہے. بھائیو، اسی لیے بات یاد رکھنا، اسلامی شریعت نے صاف لفظوں میں کہا ہے کہ یہ نحوست کا جو تصور، یہ بے برکتی کا جو معنی، یہ بے برکتی کا جو عقیدہ، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ غلط ہے. ہاں، اسلامی شریعت نے ایک دو باتیں اہم ضرور بتائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث ان الفاظ کے ساتھ آئی. اللہ کے نبی نے فرمایا الشؤم فی ثلاثہ، یا دوسری حدیث میں فرمایا ان کان الشؤم فی شیء ففی ثلاثہ. کہا دیکھو، دنیا میں اگر کوئی چیز بے برکتی کی ہو سکتی تھی، دنیا میں اگر کوئی چیز بے برکتی کی ہو سکتی تھی، تین چیزیں ہیں جو بے برکتی کی ہو، بے برکتی کی ہو سکتی ہیں. المرأہ، بیوی، الدار، گھر، الدابہ، جانور. کیا مطلب ہے اس حدیث کا؟ کیا اس حدیث میں یہ بتایا گیا ہے کہ عورت منحوس ہے، جانور آپ کی سواری کا منحوس ہے، آپ کا گھر آپ کی نحوست کا باعث ہے؟ اہل علم نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں جو بات کہی ہے وہ یہ کہ اللہ کے نبی نے کہا دیکھو، بے برکتی کا جو تصور تمہارا ہے، بے برکتی کے بارے میں جو تمہارے خیالات ہیں، وہ سب بے بنیاد ہیں، لا طیرہ، ان کی کوئی حقیقت نہیں. ہاں، اگر نحوست ہوتی ہے تو نحوست کیا ہے؟ عورت ہو گھر میں لیکن فرما بردار نہ ہو، عورت ہو گھر میں لیکن بیوی بننے کے جو مقاصد ہیں وہ مقاصد پورے کرنے میں معاون اور مددگار نہ ہو، بیوی ہے لیکن بیوی ہونے کا جو مقصد ہے وہ پورا نہیں ہو رہا ہے، پھر عورت بے برکت ہے. اس لیے کہ عورت کی برکت یہی ہے کہ عورت کا جو زندگی میں مقصد اللہ نے رکھا ہے مرد کے ساتھ، وہ مقصد پورا ہونا چاہیے. اگر وہ پورا نہیں ہو رہا تو پھر یہ عورت کی بے برکتی ہے. گھر ہے اتنا تنگ ہے کہ آپ کے اپنے لیے ناکافی ہوتا ہے، تب گھر بے برکتی کا باعث ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آدمی گھر بناتا ہے سر چھپانے کے لیے، آرام کرنے کے لیے، سکون کے چند لمحات گزارنے کے لیے. گھر اتنا تنگ ہو یا اتنی پریشانیوں والا ہو کہ آدمی گھر کی وجہ سے پریشان ہو تو پھر یہ گھر کی بے برکتی ہے. جانور ہے، سواری کا جانور ہے، آپ کے پاس اپنی سواری ہے، سواری آپ کے لیے آسانی پیدا کرنے کے لیے تاکہ لمبی مسافتیں آسانی کے ساتھ آپ طے کر سکیں، لیکن جانور ایسا آپ کو سوار ہی ہونے نہیں دیتا، سرکش اتنا کہ آپ کو اس کی پیٹھ پر بیٹھ نہیں سکتے، یا گاڑی آپ کے پاس ہے اتنی خراب رہتی ہے، جتنی خدمت وہ آپ کی کرے اس سے زیادہ آپ کو اس کی خدمت کرنی پڑے، یہ بے برکتی کا سبب ہے. علیہ نے لکھا کہ اللہ کے نبی نے کہا اگر بے برکتی کا کوئی معنی ہو سکتا ہے، یہ معنی ہو سکتا ہے کہ وہ چیزیں جو انسان کی ضرورت ہیں، بیوی انسان کی زندگی کا حصہ ہے، سواری انسان کی زندگی کی ایک ضرورت ہے، گھر آدمی کی ایک ضرورت ہے، اگر یہ ضرورتیں اپنے مقاصد پورے نہ ہونے دیں تو پھر آدمی کے پاس دولت کا انبار بھی ہوگا تو سکون نہیں ہوگا. آدمی کے پاس وسائل بہت سارے ہوں لیکن یہ تین چیزیں صحیح نہ ہو تو زندگی میں اطمینان نہیں ہوگا. اس لیے اللہ کے نبی نے ان کو بے برکتی کا سبب بیان کیا. اس کا مطلب یہ ہوا میرے بھائیوں کہ اسلام نے ہم اور آپ کو یہ صاف طور پہ بتا دیا ہے کہ کسی بھی چیز، کسی بھی مقام، کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ کو، کسی بھی جانور کو، کسی بھی انسان کو، کسی بھی واقعے کو بدفعلی لینے کا سبب بنانا، نحوست کا سبب سمجھنا یا بے برکتی کا باعث سمجھنا، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ غلط عقیدہ ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ غلط عمل ہے. ہم اور آپ کو اس عقیدے سے خود بچ کر دنیا والوں کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے. بھائیو، یہ بات یاد رکھو، نفع و نقصان کا معاملہ اللہ تعالیٰ سے جڑا. اگر ہم اللہ تعالیٰ سے جڑیں گے، اللہ ہماری بے برکتی کو برکت سے بدل دے گا، اور اگر ہم اور آپ اللہ تعالیٰ سے کٹ جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری برکت کو بے برکتی سے بدل سکتا ہے. یہ بات ہم اور آپ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے برکت آتی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر میری اور آپ کی زندگی میں نفع و نقصان کا کوئی فیصلہ نہیں ہوتا ہے. ہاں، اسلامی شریعت نے کچھ اور آداب اس سلسلے میں بیان کیے ہیں، دو تین آداب بتا کر میں اپنی بات ختم کرنا چاہوں گا. پہلا ادب یاد رکھو، اسلام نے البتہ یہ کام ضرور کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابی کہتے ہیں کہ کان یعجبہ الفعل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نیک فعل بہت پسند ہے. یہ نیک فعل کیا ہوتا ہے؟ نیک فعل کا مطلب یہ ہے کہ آپ کوئی کام کر رہے ہیں، آپ اپنی مرضی سے اپنے کام کی ابتدا کر رہے ہیں، اچانک کوئی مناسبت آتی ہے،
جس سے آپ کو وہ کام کرنے میں اور ہمت افزائی ہوتی ہے، تو اللہ کے نبی ایسی چیز کو پسند کرتے ہیں. کوئی غیر موافق بات آئے تو پیچھے ہٹ جانے کو شرک کہا، لیکن اگر آپ کام کرنے جا رہے ہیں، کوئی اچھی بات ہوتی ہے، آپ اس اچھی بات سے اور اپنے اندر ہمت پاتے ہیں، آپ اور زیادہ شوق کے ساتھ کرتے ہیں، اسے فالے نیک کہتے ہیں. اللہ کے نبی کو یہ پسند تھا. کیسے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے سفر کی تیاری کر رہے ہیں یا کسی کام کے سلسلے میں مشورہ کر رہے ہوں، کوئی صحابی آئے جن کا نام سہل، حضرت سہل ابن سعد ساعدی ہیں، یا دیگر صحابہ سہل جن کا نام ہے. سہل کا معنی عربی زبان میں آسان کا ہوتا ہے، سہل کا معنی آسان ہوتا ہے. تو جیسے ہی سہل آتے تو یہ بات ہوتی، صحابہ آپس میں کہتے یا مجلس میں یوں کہا جاتا، چلو بھائی سہل آ گئے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ کام آسان ہو جائے گا، چلو اور زیادہ. اس کو کہتے ہیں نیک فال لینا. کام کرنے سے پہلے فال نکالنا نہیں، کام کرنے سے پہلے فال نکالنا نہیں، کام آپ اپنی مرضی، اپنے وقت، اپنے حساب سے کر رہے ہیں، لیکن آپ کے کام کرتے وقت کچھ ایسی باتیں آتی ہیں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ شاید آپ کے لیے آسانیاں، آپ کے لیے مدد آ رہی ہے، تو آپ اس سے اور زیادہ ہمت لیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات پسند کرتے تھے. اسے غلط نہیں کہا جائے گا، اس لیے کہ آپ کام اللہ پر بھروسہ کر کے شروع کر رہے ہیں اور اللہ پہ بھروسہ کر کے ہی مکمل کر رہے ہیں. البتہ درمیان میں یہ مسئلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو یہ خوشخبری دی جا رہی ہے جس سے آپ اپنے کام میں اور آگے بڑھ رہے ہیں، تو پھر یہ اسلامی شریعت کی نظر میں جائز ہے. دوسری بات یاد رکھیے، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کوئی کاروبار کر کے نیا، پرانا کاروبار چھوڑ کے نیا کاروبار شروع کرتا ہے، ایک گھر چھوڑ کر دوسرا گھر لیتا ہے، ایک دکان چھوڑ کر دوسری دکان لیتا ہے، تو اچانک اسے نقصان ہونے لگتا ہے، آدمی کے دل میں یہ وسوسہ آنے لگتا ہے، شاید یہ دکان منحوس ہے، شاید یہ مکان منحوس ہے، شاید یہ کاروبار میرے حق میں منحوس ہے. تو ایسی صورت میں آدمی کیا کرے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک واقعہ پیش آیا، سنن ابی داؤد کی روایت ہے کہ ایک آدمی اللہ کے نبی کے پاس آیا، آ کر کہنے لگا کہ اللہ کے نبی، ہم پہلے ایک گھر میں تھے تو ہمارے گھر میں اولاد کے آنے کا سلسلہ بھی جاری تھا، مال کے اندر برکت بھی بہت ہوا کرتی تھی، لیکن گھر بدلا ہم نے، جب سے نئے گھر میں آئے ہیں مال بھی کم ہو گیا ہے اور اولاد کی ولادت کا جو سلسلہ تھا وہ بھی ایک طرح سے رک گیا ہے. اللہ کے نبی نے اس صحابی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا دعوها ذمیمتن، اللہ کے نبی نے کہا وہ گھر چھوڑ دو، وہ گھر چھوڑ دو. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس لیے کہ وہ قابل مذمت ہے. کیا مطلب ہے اس حدیث کا؟ اہل علم نے لکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جو بات کہی ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ گھر منحوس نہیں ہوتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کے مقدر میں جو چیز لکھی ہے اس کا وقت اس وقت آیا جب آپ نیا مکان لیے، نئی دکان لیے. اب جب بے برکتی آ رہی ہے تو آپ کا نفس، شیطان آپ کے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے، شیطان آپ کے دل میں وسوسہ پیدا کرتا ہے. تو آپ کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ یقین کر لے گا نہیں، تم وہ گھر، وہ مکان چھوڑ دو، بدل لو اپنا مکان، بدل لو اپنی دکان. لیکن بدلنے کا مقصد کیا ہونا چاہیے؟ یہ نہیں کہ وہ بے برکتی کی جگہ تھی، نئی جگہ برکت مل جائے گی، بلکہ مقصد یہ ہونا چاہیے کہ برکت تو اللہ کی طرف سے آنی ہے، لیکن میری زندگی کی بے برکتی کو شیطان نحوست کا معنی دے کر میرے عقیدے کو، میرے ایمان کو بگاڑ سکتا ہے. اس لیے یہ گھر قابل مذمت ہے، اس گھر میں میرا جو ظاہری نقصان ہوا ہوا، لیکن شیطان کی طرف سے میرے ایمان و عقیدے کا نقصان ہو سکتا ہے. میں اپنے ایمان اور عقیدے کو بچانے کے لیے اپنا دکان اور مکان بدل لیتا ہوں. اگر کوئی بدل لیتا ہے تو بدلنے کی اجازت اسلام نے دی ہے. بھائیو، یہ دوسری اہم بات ہے جو ہم کو یاد رکھنی چاہیے. اور آخری بات جو آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے مجھے کہنی ہے وہ یہ کہ اگر کسی آدمی کے دل میں وسوسہ آئے، نحوست کا وسوسہ، بے برکتی کا وسوسہ، مثال کے طور پر آدمی نکلا، بلی راستہ کاٹ گئی، آدمی ایمان والا ہے کہ اللہ پہ بھروسہ، میں تو چاہوں گا، چلا گیا، اللہ نے مقدر میں لکھا کام ہوا نہیں، آدمی کے دل میں شیطان وسوسہ ڈالتا ہے، دیکھو تم نے بلی کے راستہ کاٹنے کے باوجود بھی راستہ پار کیا، اسی وجہ سے یہ کام نہیں ہوا. ایسی ہی کوئی مناسبت آتی، وسوسہ شیطان ڈالتا ہے، تو اس کا علاج کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وما منا الا، کہتے ہیں کہ یہ تیار بدشگونی لینا، نحوست کا تصور شرک ہے، ہم میں سے ہر ایک آدمی کے ساتھ وسوسے کے معاملات ہوتے ہیں، لیکن اس کا علاج کیا ہے؟ ولكن الله يذهبه بالتوكل،
اللہ تعالیٰ اس کا خاتمہ توکل کے ذریعے کر دیتا ہے. کیا مطلب ہے؟ کہا اس کا مطلب یہ کہ جب شیطان وسوسہ ڈالے تو آپ کو توکل پیدا کرنا چاہیے, اس وسوسے کا مقابلہ توکل سے کرنا چاہیے. شیطان کہے بلی راستہ کاٹنے کی وجہ سے تمہارا کام نہیں ہوا, آپ کو کہنا چاہیے توکل تو علی اللہ, میں اللہ پہ بھروسہ رکھتا ہوں, اللہ نے نہیں چاہا اس لیے میرا کام نہیں ہوا, ورنہ کسی بلی کے راستہ کاٹنے سے میرا کیا ہوتا ہے. اپنے توکل کو مضبوط کرو, یہ سب سے پہلا مسئلہ ہے. اسلام نے سکھایا کہ اگر بے برکتی کا یہ عقیدہ آپ کے دل و دماغ میں تشویش پیدا کر رہا ہے, آپ کو پریشان کر رہا ہے, تو آپ اپنے آپ کے اندر توکل کو بڑھانے کی کوشش کریے, پہلی بات. اور دوسری بات, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی ہے, جب کبھی آدمی کو اس قسم کا کوئی وسوسہ آئے تو آدمی کو یہ دعا پڑھ لینی چاہیے. اللہ کے نبی نے دعا سکھلائی, کہا اللہم لا طیر الا طیرک ولا خیر الا خیرک ولا الہ غیرک. یہ دعا کیا ہے؟ اے اللہ تعالیٰ کوئی بے برکتی نہیں سوائے اس بے برکتی کے جو تیری طرف سے آئے. ولا خیر الا خیرک, کوئی خیر نہیں برکت نہیں جو میری زندگی میں آئے سوائے اس خیر کے جو تیری طرف سے آئے. ولا الہ غیرک, اے اللہ تعالیٰ تیرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. یہ دعا, ان الفاظ کو یاد کر کے اپنی زندگی میں پڑھنے کی عادت ڈال لینی چاہیے. حاضرین گرامی, آج کے اس خطبے میں جو بات مجھے آپ کے سامنے کہنی تھی وہ یہی کہ کسی بھی چیز کو, کسی بھی وقت کو, کسی بھی جگہ کو, کسی بھی جانور کو, کسی بھی انسان کو, یا کسی بھی واقعے اور حادثے کو منحوس اور بے برکتی کا سبب سمجھنا اسلامی شریعت کی نظر میں غلط عقیدہ ہے. ایک مسلمان کی حیثیت سے ہم اور آپ کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے. صحیح عقیدہ اللہ پہ توکل کا ہے, اللہ پہ بھروسے کا ہے. ہم اور آپ کو اللہ پہ توکل کرنے والا ہونا چاہیے. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اللہ پہ توکل کرنے والا بنائے. اللہ تعالیٰ نحوست کے غلط عقیدے سے ہمارے دل و دماغ کو پاک کر دے. اللہ تبارک و تعالیٰ برکت اور بے برکتی میں اللہ ہی سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.